अयाज खान नक्शबंदी के ऑफिशियल चैनल नक्शबंदी स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। अल्लाह इसको इस्तकामत दे और अल्लाह इनके कुरान पढ़ने को अपनी बारगाह में कबूल फरमाए और अल्लाह मज़ीद इसमें तक़वियत अता फरमाए और हाफिज़ कुरान भी बनाए, बता दिया रब ने, आमिल कुरान भी बनाए और अल्लाह तरक्की अता फरमाए। तो इंशाअल्लाह इस मौके में सबसे बेहतरीन मौका है रब से मांगने का, रब के सामने हाथ फैलाने का। और हमारा अल्लाह इस वक्त हमें देख रहा है। अल्लाह कुरान अलहम से वन्नास तक अगर मोहब्बत से समझे, दिल की निगाहों से देखें और अंदर बातिन की दुनिया से समझे तो सिर्फ पूरे कुरान में रब का प्यार नजर आएगा। प्यार ही प्यार। अगर उसमें किस्से हैं, वाक़यात हैं, जैसे एक वालिद है अपनी औलाद को मोहब्बत से समझाता है, मिसालों से समझाता है। माँ अपने बच्चे को नसीहतें करती हैं कि बेटा ऐसा नहीं करना, वो अपने तजुर्बे पे करती है ना। वालिदैन अपने तजुर्बे पे औलाद को समझाते हैं, डांटते भी हैं, समझाते हैं, तंबीह करते हैं, फिर बताते देख फलां ऐसा था वो बिगड़ गया, फलां ऐसा। ये पूरा जो एक सिनेरियो है, ये अंदाज़ है, ये एक मोहब्बत का अंदाज़ है। तो रब ने पूरा कुरान, मोहब्बत से भरा हुआ कुरान अपने महबूब आका नामदार ताजदार मदीना हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात को अल्लाह पाक ने अता फरमाया। और अल्लाह ने कहा एक मेरा पैगाम है मेरे बंदों को, ये जाके सुनाओ कि अल्लाह पाक ने बता दिया और फ़र्क कर दिया कि ये हक़ का रास्ता है, ये बातिल का रास्ता है। और मोहब्बत बड़ी मिसाल है। कुरान को प्यार से पढ़ें, उसको समझे तो मोहब्बत से अल्लाह ताला अपने बंदों को जगह जगह मिसालें दे के उस दुनिया में जो इंसानियत आई उनकी मिसालें दी, जिन पर अज़ाब आया वो अज़ाब के भी तज़किरे रब ऐसे नहीं है कि एक बहुत दर्द से कि भाई कौमें आई नहीं मानी, अल्लाह ने गर किया। जो अल्लाह की चाहत में चले रब ने सबको अपनी रज़ा अता की। फिर सहाबा की शान बयान रब कुरान में कर रहा है और अल्लाह बता रहा है कि जो कौन लोग हैं जिनसे मैं राज़ी होता हूँ। एक एक चीज़ रब इसमें हमें बता रहा है। कुरान ऐसी अल्लाह की किताब है जिसको सीने से लगा के चलने वाली किताब है। और कुरान ही है कि फारूक आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि जो कुरान अल्लाह का ऐसा कलाम, ऐसी किताब कि जिसने इसको थामा रब ने उनको इज़्ज़त अता फरमा दी। इज़्ज़त कुरान बुलंदी अता करता है, बुलंदियाँ। अब ये माशाल्लाह हमारा शहज़ादा हाफिज़ है। अब आप इसकी उम्र देखें, इसका वजूद देखें और पूरी ज़मीन और आसमान के मालिक का कलाम इसके सीने में। और इतने सारे हमारे हाफिज़ और भी माशाल्लाह यहाँ बैठे हैं। जब कुरान पहाड़ बर्दाश्त नहीं कर सका, कोई नहीं कर सका, एक तजल्ली तूर भी राख हो गई। और रब का कलाम, सुभान अल्लाह, रब के कलाम की एक कैफियत जाके मूसा अलैहिस्सलाम से पूछे। जब अल्लाह फरमाते ए मूसा, वो कलाम जिसमें रब मूसा अलैहिस्सलाम से कलाम कर देते तो वो बर्दाश्त ही नहीं कर पाए। जब बात हद से ज़्यादा गई तो कहा अल्लाह मैं तुझे देखना चाहता हूँ। तो हमें जब दिल करे ना कि अल्लाह से बात करने का, गुफ्तगू करने का, तो ये सबसे प्यारी हमारे पास किताब कुरान मौजूद है कि रब से गुफ्तगू करने। तो माशाअल्लाह कुरान का नज़ूल भी रमज़ान में है और कुरान से भी निस्बत ताग रातों में ये वो ताग रात है जिस पे ज़्यादा गालिब गुमान होता है कि अल्लाह के बंदों का कि आज ही अल्लाह पाक ने शब कदर है लग, ये गुमान है। अल्लाह अपने बंदों के गुमान पे, हमारे हज़रत साहब रहमतुल्लाह अलैह फरमाया करते थे कि जब बंदे को रब मिल जाए ना वही शब कदर है। रब मिल जाए, जिस वक्त अल्लाह बंदे से राज़ी हो जाए ना वही शब कदर है। तो रब राज़ी सबसे जल्दी होते हैं। तो अल्लाह पाक से दुआ करते हैं इंशाअल्लाह इस लम्हे में और इस मासूम के लिए भी, बच्चे के लिए भी, और जितने हमारे यहाँ बच्चे सब बैठे हैं कि अल्लाह सबको अपना बनाए, सबको। और इंशाअल्लाह किसी की दुआ अल्लाह रद्द नहीं करता और ये कबूलियत का ख़ास लम्हा है। और अल्लाह पाक हम सबको इस्तकामत दे और कुरान से एक इश्क, मोहब्बत और कुरान को अल्लाह हमें अपनी ज़िंदगी में बसाने की तौफीक अता फरमाए, तौफीक अता फरमाए। एक सहाबी है जिनके बारे में आता है कि वो जब कुरान पढ़ते थे ना रब उनका कुरान सुनता था, ऐसे पढ़ते थे, रब कुरान सुनता था, ऐसे प्यारा। जब आप कुरान पढ़ें अभी दिल करे कि अल्लाह से बात करें, तन्हाई में गए चंद आयात, चंद रुकू पढ़ लिए, अल्लाह से बात हो गई, रब से बात है।
کبھی اس کو محبت والے سینس سے دیکھیں کہ اللہ سے بات اور نماز کہ رب آپ سے گفتگو کر رہے ہیں۔ اللہ پاک قبول فرمائے۔ آپ دعا کریں، دعا اللہم صلی علی، تمام حضرات درود پاک پڑھے ادب کے ساتھ۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم۔ اللہم صلی علی روح سیدنا محمد فی الارواح وعلی جسد محمد فی الاجساد وعلی قبر محمد فی القبور وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم۔ اللهم صل على البدر التمام، اللهم صل على نور الظلام، اللهم صل على مفتاح دار السلام، اللهم صل على الشفيع في جميع الأنام۔ اے کریم اللہ، اے ہمارے رب، ہم سب تیرے گناہگار بندے جمع ہیں۔ اے اللہ، اونچی نسبت والے لمحات ہیں، موقع ہے، یا اللہ آپ کے مکمل قرآن پاک کو یہاں پڑھا گیا۔ اے کریم اللہ، سننے سنانے میں جو کمی کوتاہی ہے اپنی شان سے درگزر فرما دے، معاف کر دے، معاف کر دے۔ لیکن رب پڑھا آپ کا کلام گیا ہے، اے اللہ اس کی مکمل برکات ہم سب کو عطا فرما، ہم سب کو عطا فرما، اس کے مکمل برکات نصیب فرما۔ اللہ ہماری زندگیوں کو قرآن اور سنت کے مطابق بنا دے۔ اور حضرت مولانا صاحب، ان کے صاحبزادے، ان کی زندگی عمر میں صحت میں برکت عطا فرما۔ ان کے تمام اہل خانہ، اہل عیال، سب کی زندگیوں میں، والدہ و بالخصوص والد مرحوم کے اللہ درجات بلند فرمائے، اور تمام ان کے گھر والوں کو اللہ پاک اس کی برکات ثمرات عطا فرمائے۔ اس جگہ کو اس سے نسبت رکھنے والے جتنے بھی شعبے ادارے یہاں کام کر رہے ہیں، اللہ سب کے ساتھ اپنی مدد کو شامل حال فرما، اور اللہ مزید ترقی عطا فرما۔ جو یہاں پہ کام کرنے والے ہیں، جو بھی اللہ جس درجے پہ کام کرتے ہیں، جو یہاں کے ان کے ساتھ جڑے ہوئے جو حضرات ہیں، اللہ ان سب کو آج کے دن اللہ اپنی رضا، اپنی محبت عطا فرما، ان کی بھی دلوں کی مرادیں پوری کر۔ اور اللہ ایک بہت بڑا مجمع کی شکل میں سب تیرے فقیر جمع ہو گئے ہیں، اللہ تیرے پاس سب سے جو اونچی چیز ہے وہ ہے یا اللہ تیری رضا ہے۔ اے اللہ سب سے بڑی چیز، اللہ صحابہ نے زندگی گزاری، جب آپ سب سے زیادہ خوش ہوئے صحابہ سے تو آپ نے فرما دیا میں ان سب سے راضی ہو گیا۔ اللہ آج اس موقع پہ ہم آپ سے دعا کرتے ہیں دل سے، ہم سب اپنے لیے بھی، اپنے تمام گھر والوں کے لیے، سب کے لیے، اور اللہ اپنے دوست باپ اور آقا علیہ السلام کی پوری امت، اللہ سب کے لیے مانگ رہے ہیں، کیونکہ آپ کی رحمت وسیع ہے اس موقع پہ کہ اللہ سب سے راضی ہو جائے، سب سے راضی ہو جائے، اللہ سب سے راضی ہو جائے، اللہ ہمارے ظاہر باطن کو بدل دے، اور اللہ ہمیں استقامت شریعت پہ عطا فرما، قرآن و سنت پر عطا فرما۔ اور اے کریم اللہ، جتنے یہاں حضرات تشریف لائے، جس کے دل میں جو دعا، حاجت، تمنا، آرزو ہے، جو بھی دعا ہے، اے اللہ ان سب دعاؤں کو، آرزوؤں کو، تمنا کو جو شریعت کے مطابق پورا فرما دے، پورا فرما دے۔ اے اللہ سب کے حال پر رحم فرما۔ اے اللہ جہاں بھی دنیا میں جو پریشان ہے، بیمار ہے، تنگ دستی میں، جس غم میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت ہے، اللہ سب کی مدد فرما، سب کی دستگیری فرما۔ اے کریمہ سب کی مدد و دستگیری فرما۔ اے اللہ مقدس لمحات، مقدس رات ہے، اللہ اپنی رحمتوں کو نازل فرما، اپنی خاص رحمتوں کو نازل فرما۔ اے اللہ آج رات میں جو آپ اپنے مقربین، صلحاء اور یا اللہ نیک بندوں کو، اپنے عاشقوں کو عطا فرماتے، ہم سب کو بھر بھر کے عطا فرما، بھر بھر کے، کسی کو محروم نہ فرما، سب کی جھولیاں بھر دیجئے، اللہ بھر دیجئے۔ جتنے یا اللہ باہر سے آئے ہوئے حضرات معتکفین ہیں، اللہ ان کی جو دل کی جائز مرادیں پوری کر دیجئے، پوری کر دیجئے، اللہ پوری کر دیجئے۔ اور اے اللہ مولانا صاحب کی جتنی خدمات ہیں سب کو قبول فرما، اور اے اللہ ہم سب کی اولادوں کو دین کا خادم بنا، قرآن کا خادم بنا، آقا علیہ السلام کی ذات کی غلامی نصیب فرما، حقیقی غلامی نصیب فرما۔ اور اے اللہ جتنے بھی یا اللہ نبی علیہ السلام کی امتی جہاں پریشان ہے سب کی مدد فرما۔ اور اس موقع پہ دعا کریں کہ اے اللہ ہمارے فلسطین کے مظلوم مسلمانوں کی مدد فرما، وہاں جو معصوم بچے جو بھی اللہ جس غم کرم میں، اللہ ان کی مدد فرما، جتنے بیمار ہو گئے، زخمی ہیں، سب کو شفا عطا فرما۔ اے اللہ اسرائیل کو تباہ و برباد کر دیجئے، اللہ اس کو صفحہ ہستی سے مٹا دیجئے۔ اے اللہ ساری دنیا میں اسلام کا غلبہ فرما، قرآن
کا غلبہ فرما، ہمارے ملک پاکستان کے اندر اسلام کا نظام قائم فرما، قرآن کا نظام قائم فرما، شریعت کا نظام قائم فرما۔ اے اللہ آپ کا علیہ الصلوۃ والسلام کی پوری امت کی مدد فرما، اللہ مغفرت فرما، ہدایت عطا فرما۔ جتنے دنیا سے چلے گئے ہم سب کے مرحومین ہیں، اور آدم علیہ السلام سے اب تک جتنے ایمان والے ایمان کے ساتھ، اللہ سب کی مغفرت فرما، درجات بلند فرما۔ تمام صحابہ کے اہل بیت، اولیاء عظام، شہداء کے درجات کو بلند سے بلند کر فرما۔ وقت اس وقت جڑ چکا ہے، اللہ اس کو پوری زندگی کے لیے اپنی محبت اور اپنے دین پہ چلنے، اور اللہ اپنے خاص قرب اور تعلق اور نبی علیہ السلام کی غلامی کے لیے قبول کر لیجئے، قبول کر لیجئے، اللہ قبول کر لیجئے۔ یا حی یا قیوم برحمتک نستغیث لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ اے اللہ سب کے والدین کی زندگی عمر سے برکت عطا فرما، جن کے والدین نہیں ہیں، جو کوئی ایک نہ، اللہ ان کے درجات بلند فرما، اے اللہ بلند فرما، بلند سے بلند کر فرما۔ یا حی یا قیوم برحمتک نستغیث اہدنا الصراط المستقیم۔ اللہ ہمیں ہدایت والے راہ پہ چلا۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلق محمد۔ اے اللہ ہم سب کا ایمان پہ خاتمہ فرما دے، ایمان پہ خاتمہ فرما، ایمان پہ خاتمہ۔ صلی اللہ علی خیر خلق محمد و آلہ و صحبہ اجمعین، آمین برحمتک یا ارحم۔